www.attableek.com, the reviver of Iman. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بزرگوں اور بھائیوں, پہلے تو دو چار مسئلے سمجھاؤں. تقریر تو ہر جمعہ کو سنتے رہتے, دو چار مسئلے سمجھو. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو رواج ہے, اب پارہ تیس ہوئے جمعہ کی اذان ہوگی اور خطبہ شروع ہوگا ڈیڑھ بجے اور خطبہ ختم ہوگا دس منٹ میں, تو وہ ایک بج کر کے چالیس منٹ پر نماز شروع ہوگی. یہ غلط ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مستمر رائے ہے, ہمیشہ کی سنت. زوال ہوتے ہی حضور تشریف لاتے تھے, ممبر پر بیٹھ گئے اور مسجد کی چھت پر اذان شروع ہوتی تھی. اس وقت ایک ہی اذان ہوتی تھی. اذان ختم ہوئی اور حضور خطبے کے لیے کھڑے ہو گئے. گرمی ہو سردی ہو, یہاں تو گرمی ہے ہی نہیں, عرب میں تو گرمی کافی ہوتی ہے. گرمی ہو یا سردی ہو, حضور کی سنت مستمر رہا. زوال ہوتے ہی جمعے کی, اور زوال ہوتے ہی پہلی اذان ہوتی تھی. پھر زمانہ آگے بڑھا, حضور کا زمانہ چلا گیا, حضرت ابو بکر کا زمانہ چلا گیا, حضرت عمر کا زمانہ چلا گیا, حضرت عثمان کا زمانہ آیا. یہاں تک ایک ہی اذان ہوتی تھی. جب امام خطبہ دینے کے لیے ممبر پر آ کر بیٹھ جائے تو مسجد کے دروازے کی چھت پر اذان ہوتی تھی, اور دو مقصد لے کر ہوتی تھی. ایک غائبین کو اطلاع دینی کہ بھائی آ جاؤ نماز کو, حیا علی الصلاح, اور ایک مسجد میں جو نفلیں پڑھنے میں لگے ہوئے ہیں ان کو اطلاع کہ اب نفلیں بند کرو, امام خطیب صاحب خطبہ دینے آ گئے. یہ دو مقصد لے کر کے ایک اذان ہوتی تھی. اگر عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ آیا تو مدینہ کافی بڑھ گیا, اس لیے کہ صحابہ کے علاوہ تابعین, پھر مدینہ کے فضائل سن کر کے لوگ وہاں آ کر بستے تھے. اب بھی اللہ کے بہت سے بندے مدینہ کے فضائل سن کر وہاں جا کر بستے ہیں, تو مدینہ کافی بڑا ہو گیا. پر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے کا ایک واقعہ ہے. اذان ہوئی, حضرت فاروق خطبہ دینے کے لیے تیار شروع ہوئے, اور خطبے کے دوران حضرت عثمان آئے. تو حضرت نے خطبے کے دوران بھی ڈاکا, ائیت ساعت ہاذہ, ارے نماز کے آنے کا یہ کیا وقت ہے؟ تو حضرت عثمان نے جواب دیا کہ میں بازار میں تھا اور میں نے اذان سنی, تو بازار سے فوراً چلا اور گھر آ کر وضو کر کے آ رہا ہوں. تو حضرت عمر نے فرمایا, ایک میں شدھ دو شدھ, صرف وضو کر کے آئے ہو, تمہیں معلوم نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حکم دیتے تھے کہ جمعہ کے دن غسل کر کے آؤ. خیر وہ بیٹھ گئے, حضرت نے خطبہ آگے جاری کیا. اب مدینہ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اذان سن کر کے فوراً مسجد میں نہیں پہنچ سکتا ہے,
مارکیٹ میں ہے, وہاں سے گھر آئے گا, کم سے کم وضو تو کرے گا ہی, اور وضو کر کے آئے گا. پھر حضرت عثمان کا زمانہ آیا تو مدینہ اور بڑا ہو گیا. یہاں رک کر کے یہ سمجھو, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 2 سال ہے, 2 سال خلیفہ رہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 10 سال ہے, اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 12 سال ہے, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 5 سال ہے. تو حضرت عثمان کا زمانہ کافی 12 سال کا زمانہ ہے. تو زمانہ بڑھتا گیا بڑھتا گیا, مدینہ بھی بڑھتا گیا بڑھتا گیا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک یہ ایک اذان ہوتی تھی. جب یہ خطیب منبر پر آ کر بیٹھ جاتا تھا تو مسجد کی چھت پر اذان ہوتی تھی, 2 مقصد کو لے کر, حاضرین کو اطلاع کہ نماز بند کرو خطیب آ گیا, اور غائبین کو اطلاع تو فوراً آؤ. تو ایسا کیوں نہ کیا جائے کہ ان 2 مقصدوں کے لیے 2 اذانیں کر دی جائیں. تو سب صحابہ نے کہا بھی بہت اچھی بات ہے, کیونکہ مدینہ بڑا ہے, اذان سن کے سب لوگ نہیں آ پاتے ہیں, لہذا غائبین کو بلانے کی اذان الگ اور مسجد والوں کی اذان الگ. چنانچہ 2 اذان ہوئی, اور ایک اذان زورا ایک جگہ تھی, کوئی کہتا ہے کہ بلڈنگ تھی, کوئی کہتا ہے کہ ایک بڑی چٹان تھی, مؤذن اس پر چڑھ کر کے وہاں پہلی اذان دیتا تھا, اور اس کی اذان کے 10 منٹ کے بعد میں حضرت عثمان تشریف لے آتے تھے, اور دوسری اذان مسجد کے اندر ہوتی تھی امام کے سامنے. تو جو ایک غائبین کے لیے اذان تھی اسے اونچی کر دی تاکہ دور تک سارے مدینہ میں آواز پہنچے, اور مسجد کے لوگوں کو جو اطلاع دینی تھی اسے اوپر چھت پر دینے کی ضرورت نہیں ہے, وہ مسجد میں دی جانے لگی امام کے سامنے. یہ نظام بدلا. لوگ یہ جو غیر مقلدین ہیں وہ کہتے ہیں یہ بدعت عثمانی ہے, یہ جو پہلی اذان ہے یہ بدعت عثمانی ہے, اور سعودیہ پر ان کا ہولڈ ہے. حکومت تو حنبلیوں کی ہے لیکن ہولڈ ان غیر مقلدین کا وہاں ہے. تو انہوں نے کیا ترتیب کی, انہوں نے جمعہ کے وقت سے آدھا گھنٹہ پہلے جمعہ کی پہلی اذان دیتے, تو پہلی اذان کو انہوں نے وقت سے باہر کر دیا. اتنا ہی کر سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. اور زوال ہوتے ہی امام آتا ہے اور آتا ہے پھر دوسری اذان مسجد کے اندر شروع ہوتی ہے. یہ بدعت عثمانی, یہ بدعت کسے کہتے ہیں؟ بدعت کہتے ہیں جس کا روٹ نہ ہو, یا تو سیم نہ ہو یا روٹ نہ ہو تو وہ بدعت ہے. اور اگر وہ کوئی چیز حضور کے زمانے میں تھی بے عینی ہی وہ چیز آج ہے. 5 نمازیں ہم پڑھ رہے ہیں جیسے حضور کے زمانے میں 5 نمازیں پڑھتے تھے, آج بھی وہی 5 نمازیں پڑھتے ہیں. تو کوئی کہے کہ 5 نمازیں بدعت ہے, بدعت نہیں ہے, تو وہی بے عینی سنت ہے. اور جس کا روٹ, روٹ مانے جڑ, جس کی روٹ ہو جڑ ہو, یہ جو آج ہماری جیسے مسجدیں بنی ہوئی ہیں, یہ مسجدیں اس نوعیت کی مسجدیں کہاں تھی؟ اور یہ محراب جو بنی ہوئی ہے حضور کے زمانے میں, مسجد میں محراب کہاں تھی؟ آج مطلب ساری دنیا میں جو مدرسے ہیں وہ مدرسے حضور کے زمانے میں کہاں تھے؟ اور 7 سال کا کورس, 8 سال کا کورس, اور یہ کتابیں اور وہ کتابیں, یہ سب حضور کے زمانے میں کہاں تھا؟ لیکن یہ سب سنت ہے. کیوں؟ روٹ تھا اس کا. حضور کے زمانے میں مسجد نبوی تھی, اور مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے علاوہ 9 مسجدیں اور تھیں, محلے محلے مسجدیں تھیں. جیسے آج کل ہمارے یہاں آبادی ہے, حضور کے زمانے میں آبادی اس طرح نہیں تھی, بلکہ ایک قبیلہ بسا ہوا ہے, اس کے ارد گرد اس میں باغات اور کھیت ہیں,
دوسرا قبیلہ اس کے باغات اور کھیت ہیں، تیسرا قبیلہ اس کے ارد گرد باغات اور کھیت ہیں، اور یہ وادی دو پہاڑوں کے بیچ کا جو میدان تھا اس میں جو یہ الگ الگ قبیلے بسے ہوئے تھے، یہ وادی یثرب کہلاتی. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد میں وہ مدینہ منورہ کہلانے لگا، آج بھی وہی مدینہ منورہ ہے. اب الگ الگ قبیلے بسے ہوئے ہیں، کوئی قبیلہ یہاں ہے، کوئی قبیلہ وہاں، کوئی قبیلہ وہاں ہے. اب سب مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے آئیں گے تو آدھا گھنٹہ تو آنے میں لگے گا، آدھا گھنٹہ جانے میں لگے گا. تو ترمذی شریف میں حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، ببناء المساجد فی الدور وان تطیب وتنظف. حضور نے حکم دیا محلے محلے مسجدیں بناؤ اور ان کو پاک صاف رکھو، خوشبودار رکھو. خوشبودار رکھنے کا طریقہ عرب میں ہے، ہمارے یہاں نہیں ہے. ہمارے یہاں گرمی کی وجہ سے دروازے ہی دروازے ہیں، تو کیسے خوشبودار رکھے؟ اور ان کے یہاں پیک ہوتی ہیں مسجدیں، لوگ بخور جلا دیتے ہیں، ساری مسجد معطر ہو جاتی ہے. مؤذن اذان دے کر فوراً بخور جلائے گا، الیکٹرک بجلی ہے، اس میں تھوڑا سا ڈال دے گا، تو جب نمازیں آئیں گے تو مسجد آپ خوشبو سے بھری پڑی. اور ہمارے یہاں دروازے ہی دروازے ہیں، کھڑکیاں ہی کھڑکیاں ہیں، اس لیے ہمارے یہاں رواج نہیں. بہرحال ترمذی شریف میں یہ حدیث ہے کہ محلے محلے مسجدیں بناؤ. چنانچہ حضور کے زمانے میں مسجد نبوی کے علاوہ 9 مسجدیں اور تھیں. www.attableague.com the revival of Iman. میں یہ بتا رہا تھا کہ اتنی دور دور سے لوگوں کو آنا، اور پھر مدینہ جو مسجد نبوی کے قریب تھا وہ بھی بڑا ہو گیا تھا، تو حضور نے حضرت عثمان نے 2 اذانیں بڑھائی. تو یہ روٹ ہے، حضور کے زمانے میں 1 اذان 2 مقصد سے ہوتی تھی، 2 مقصد الگ کر دیے، 2 اذانیں کر دی. اس کا نام ہے روٹ، جڑ. جڑ جانتے ہو کتنی ہوتی ہے؟ جب برس اب تو کچے، اب تو پکے مکان ہو گئے، چھتیں پکی ہو گئی. پرانے زمانے میں مکانوں کی چھتیں کچی ہوتی، اوپر مٹی مٹی ڈالتے تھے. ابھی یو پی میں تو رواج ہے مٹی ڈالنے کا، تو جب برسات ہوتی تھی تو چھت پر بھی گھاس اگتی تھی. میں نے جو مکان دیہوں میں خریدا تھا، تو برسات کے زمانے میں اس چھتوں پر تودڑ کا اگتا تھا، اور برسات کے زمانے میں اسی کی سبزی پکاتے تھے. اب یہ چھت پر تودڑ کا کہاں سے آیا؟ اس کا روٹ کہاں سے آیا؟ روٹ اس طرح آتا ہے کہ جنگلوں کے اندر گھاس ہوتی ہے برسات میں، گرمیوں میں وہ ٹوٹ پھوٹ کر کے ریزا ریزا ہو کر کے مٹی میں مل جاتی ہے. اب جب برسات آئی تو طوفانی آندھیاں چلتی ہیں، ان آندھیوں کے اندر مٹی اگتی ہے، وہ مٹی آ کے چھت پر گری، اس مٹی کے اندر روٹ ہے اور وہاں گھاس اگتی ہے. تو روٹ اتنا چھوٹا ہوتا ہے جسے ہوا اٹھا اڑا کر کے لے کر چھت پر ڈال دے تو چھت پر بھی گھاس اگ جائے گی. تو چاہے اتنا چھوٹا روٹ ہو، اگر روٹ ہے اور پھر بعد میں شکل بدلی تو وہ سنت ہے، اور جس کا روٹ ہی نہیں ہے وہ سنت نہیں ہے. پھر نئی باتیں بہت ہیں جو ہم نے مکانات بنا رکھے ہیں، نئی شکلیں ہیں، لیکن کافروں کے ساتھ اور گمراہ فرقوں کے ساتھ مشابہت بھی نہیں ہونی چاہیے. حدیث شریف میں ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، اگر کسی قوم کی مشابہت اختیار کرو گے تو تمہارا شمار اسی میں ہوگا. ایک آدمی کان پر جنوئی لگا کر کے آ رہا ہے، یا ہندو دھوتی پہنتے اس طرح سے دھوتی پہنتا ہے، تو ارے کہیں گے بھائی تو ہندو ہے، اسی میں شمار ہوگا. سر پہ کشتا لگا کر آ رہا ہے تو ہر ایک آدمی سمجھے بھائی ہندو. من تشبہ بقوم فہو منہم، لہذا گمراہ فرقوں کے ساتھ مشابہت نہیں ہونی چاہیے، کافروں کے ساتھ مشابہت نہیں ہونی چاہیے. اسی لیے جس وقت سورج نکل رہا ہے، جس وقت سورج ڈوب رہا ہے،
اس وقت تو حضور نے نماز پڑھنے سے منع کیا، کیونکہ جو سورج کے پجاری ہیں وہ سورج کے سامنے ہاتھ باندھ کے جوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں جب سورج نکل رہا ہو، ایسے سورج ڈوب رہا ہو تب بھی ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں. اب اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں فجر کی یا نماز پڑھ رہے ہیں عصر کی، تو وہ تو ہندوؤں کی مشقت ہو گئی. تو شریعت میں طلوع غروب کے وقت نماز جائز ہی نہیں. یہاں مولوی بھی ہیں اس لیے بتاؤں، امام مالک علیہ الرحمہ اور امام بخاری علیہ الرحمہ ہندل استوا کو نہیں لیتے. وہ کہتے ہیں ہندل استوا نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ مولویوں کے لیے بات آپ کے سمجھنے کی نہیں. تین وقتوں کی حضور نے ممانعت فرمائی. سورج نکل رہا ہے، اس کا اوپر کا کنارا نکلا، اس وقت سے لے کر کے چار منٹ میں سورج نکلتا ہے، پھر دس منٹ تک نماز مکروہ. ایسے ہی سورج کا کنارا ڈوبنے لگا، اس سے لے کر کے دس منٹ پہلے تک نماز مکروہ. اور استوا کو نہیں لیا، امام مالک نے بھی نہیں لیا، امام بخاری نے بھی نہیں لیا. کیوں؟ استوا کا پتا ہی نہیں چلتا. یہ تو آج کل انہوں نے کہا کہ 12-25 پر زوال ہوگا، یہ تو جنتریاں آ گئی، گھڑیاں آ گئی تو پتا چلا، ورنہ تو کیسے پتا چلے گا کہ سر بالکل سر کے اوپر سورج آ گیا. اس لیے اس کو امام بخاری امام مالک نے لیا ہی نہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ روٹ ہے چاہے ذرا سا ہے، وہ زمانے کے حالات کے تبدیلی کے اعتبار سے پھیلے اور بڑھے. وہ چھت پر گھاس اگائے تو وہ جڑنے سے گھاس اگی. بیج نہیں چاہیے، گھاس کے لیے بیج نہیں چاہیے، پچھلی گھاس کا جڑ چاہیے بیج. اس میں ذرا سا ذرہ اس سے ان کی گھاس ہوئی، کیونکہ تمام گھاسوں کے بیج نہیں ہوتے ہیں، جڑ سب کی ہوتی ہے. تو اب حضرت عثمان نے جو دو اذانیں بڑھائی یہ بدعت نہیں ہے، اس لیے کہ حضور کے زمانے سے ایک اذان دو مقصد لے کر ہوتی، اور حالات کا تبدیلی آئی تو محراب بھی بن گئی تاکہ ایک سب کی جگہ کم ہو جائے. اگر محراب اندر نہ ہوتی تو ایک سب گھیرتی، محراب امام صاحب ایک سب گھیرتے، تو اس لیے محراب بنا دی تاکہ ایک سب پہلی سب جو ہے رہ جائے. تو زمانے کے حالات کے بدلنے سے جو تبدیلیاں ہوتی ہیں اگر اس کا روٹ ہے تو وہ سنت ہے، وہ بدعت نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مستمرہ تھی، زوال ہوتے ہی حضور تشریف لاتے تھے، پہلی اذان ہوتی تھی، اس کے ختم پر خطبہ شروع ہو جاتا تھا، پھر آیت کریمہ نازل ہوئی سورہ جمعہ میں، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع. کہا جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اللہ کے ذکر کے لیے، نماز کے لیے نہیں میں نے غلط کہا، جمعہ کے دن اذا نودی للصلاۃ نماز کے لیے بانگ دی جائے. یہ بانگ اردو کا لفظ ہے، اور گجراتی میں بھی بانگی صاحب استعمال کرتے ہیں کہ جب جمعہ کے دن نماز کے لیے بانگ دی جائے، وہ جو اذان ہوتی ہے خطبے کے لیے نہیں ہوتی، نماز جمعہ کے لیے وہ بانگ ہوتی. بس اولا ذکر اللہ، چل دو اللہ کی یاد کی طرف، یہ ذکر اللہ یہ خطبہ ہے، چلو خطبہ سننے چلو، نماز تو ہوگی وہ خطبے کے بعد لیکن خطبہ سننے چلو. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اس وقت پہلی ایک ہی اذان ہوتی تھی، جب امام منبر پر بیٹھتا تھا تو ایک اذان ہوتی تھی، وہ اس کا مصداق تھا. لیکن جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دو مقصدوں کو الگ الگ کر کے دو اذانیں کر دی، تو اب اذا نودی للصلاۃ کا مصداق پہلی اذان ہے، نماز کے لیے وہی بلاتے ہیں. ابھی امام صاحب جب بیٹھیں گے تو ان کے سامنے جو اذان ہوگی وہ تو مسجد کے لوگوں کو اطلاع دینے کے لیے ہے کہ خاموش ہو جاؤ، نماز بند کرو، خطبہ شروع ہونے والا ہے. اور لوگوں کو نماز کے لیے جو بلایا وہ تو پہلی اذان سے بلایا ہے،
اور تفسیر کا قاعدہ ہے العبرۃ لعموم اللفظ لا لخصوص المورد، شان نزول خاص ہے تو اس کا اعتبار نہیں ہے، الفاظ عام ہے تو اس کا اعتبار ہے. تو آج بھی نودیا لصلاتے کا مصداق پہلی اذان ہے، اور یہ چاروں ائمہ کے طے ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں. اب مسئلہ آیا ہے 12:30 بجے اذان دے دی اور خطبہ شروع ہوگا 1:30 بجے، اور مسئلہ یہ ہے کہ جب جمعہ کی اذان ہو جائے تو آپ نماز کی تیاری تو کر سکتے ہیں، وضو نہیں ہے وضو کر لو، نہانا ہو نہا لو، کپڑے پہننا کپڑے پہن لو، باقی کسی بھی کام میں مشغول ہونا حرام ہے. کوئی بھی کام، کھانا نہیں کھا سکتے ہم، دکان میں دکانداری نہیں کر سکتے، نماز کی تیاری کے علاوہ ہر کام میں مشغول ہونا پہلی اذان کے بعد حرام ہے. تو ہمارے طالب علم پوچھتے ہیں کہ 1 گھنٹہ پہلے اذان ہو گئی ہے، تو میں نے کہا یہ تو تمہارا قصور ہے، کیوں تم 1 گھنٹہ پہلے اذان دیتے تھے؟ لندن میں جس مسجد میں میں رہتا ہوں، ہمارا وہاں طریقہ یہ ہے کہ 12:00 بجے بلکہ 12:05 کم کو میں بیان شروع کرتا ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ 12:32 پر وقت ختم ہوگا، تو میں ٹھیک 32 پر تقریباً کرتا ہوں، اور جہاں میں نے آخری جملہ بولا کہ اس نے تقریباً اذان شروع کر دی. اب پہلی اذان ہوئی، پھر پہلی اذان کے بعد میں 5-7 منٹ دیتے ہیں سنتیں پڑھنے کے لیے، 5-7 منٹ میں لوگوں نے سنتیں پڑھ لی، اب امام صاحب ممبر پر آ کر بیٹھ گئے اور دوسری اذان شروع، تو 10 منٹ کا وقفہ رہتا ہے. اس میں کسی کے مشغول ہونے کا سوال ہی نہیں، بلکہ سارے ہی لوگ اذان سے پہلے آ جاتے ہیں. یہ تو اب ہمارے یہاں سستی ہو گئی، ورنہ حدیثوں میں تو یہ ہے کہ صحابہ فجر کے دن فجر کی نماز میں چلے جاتے تھے جمعہ پڑھنے کے لیے، اور حدیث میں بھی ہے کہ بکرا وقت کرا سویرے جاؤ اور بہت سویرے جاؤ. اب ہم سست ہو گئے، اور کس نے سست کر دیا؟ یہ گھڑیوں نے سست کر دیا. یہ جتنی نئی چیزیں ہیں ان میں فوائد بھی ہیں، اس میں مصیبتیں بھی ہیں. فوائد تو یہ ہیں کہ گھڑی کی وجہ سے بہت سے کام آن ٹو ٹائم کر سکتے ہیں، فائدہ ہے، اور وہ خرابی یہ ہے کہ ابھی نماز میں 10 منٹ بیٹھے بیٹھے گپ کر رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، کبھی نماز میں 10 منٹ، ابھی 5 منٹ ہیں نماز مل جائے گی، جب وقت ختم ہو جائے گا تب بھاگیں گے دوڑیں گے، تو یہ رکعت تو چلی ہی جائے گی. یہ گھڑیوں کی نحوست ہے. تو جتنی نئی چیزیں ہیں ان کے اندر فوائد بھی ہیں اور نقصانات بھی ہیں، بس ایسی چیزوں میں فوائد سے فائدہ اٹھاؤ، نقصانات سے بچاؤ. میں مثال دوں، اب ہمارے ہر گھر میں فریج آ گیا، یہ بہت اچھی چیز ہے، کھانا بھی نہیں بگڑتا، فریج میں رکھ دو، دوپہر کا شام کو کھا لیجیے، شام کا صبح کھا لیجیے ناشتے میں. لیکن جب سے یہ فریج ہمارے گھروں میں آئے ہیں، قربانی کے بکرے میں غریبوں کا حصہ گیا، سارا بکرا فریجر میں بھر دیا، اور دو صاحب آپ کو دیں گے تو اس کو دیں گے جہاں سے آنے کی امید ہو. یہ نقصان ہے فریج کا. تو ہر نئی چیز کے اندر نقصان بھی ہیں فوائد بھی ہیں، فوائد حاصل کرو، نقصان سے بچو. تو میں طلبا سے یہ کہتا ہوں کہ بھائی یہ جو تم آدھا ہمارے یہاں دیوبند میں 1/2 گھنٹہ پہلے اذان ہوتی، تو میں کہتا ہوں یہ تو تمہاری غلطی ہے، تم 1/2 گھنٹہ پہلے اذان دیتے کیوں؟ ہم تو لندن میں جب تقریر ختم ہوتی، وقت ختم ہوا اور تقریر ختم ہوئی اور فوراً اس نے پہلی اذان دی، اور پھر سنتیں پڑھ کر کے امام ممبر پر آ گئے. لوگوں کو گناہ میں کیوں مبتلا کرتے ہو؟ طلبا یہ چاہتے ہیں کہ اذا نودیا للصلاۃ کا مصداق دوسری اذان کو کر دیں، اور کیسے کر دیں گے؟ قرآن تو کہتا ہے نودیا للصلاۃ، اور صلاۃ سے تو نماز کے لیے تو پہلی اذان سے بلایا جاتا ہے.
تو یہ غلطی ہے. اور گرمی ہو یا سردی ہو یہی سلسلہ ہے. حالانکہ حضور کی سنت مستمر رہا زوال ہوتے ہی جمعہ پڑھنے کی. اس لیے اس کی اصلاح کرو, ایک دم نہیں ہوگی. گجرات والے اصلاح قبول نہیں کرتے, بڑے پکے ہیں. گجرات کے لوگ بڑے پکے ہیں, جو دھوپ پکڑ لی پکڑ لی, اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. اس لیے میں یہاں 9 سال رہا ہوں, میں کوئی نیا نہیں ہوں. میں یہاں یہ راندیر میں 9 سال رہا ہوں, اس لیے میں راندیر کا, اور گجرات میں بھی راندیر سب سے آگے ہے ضد میں. ایسی ضدی راندیر ہے کہ کسی بات کو نہیں مانے گی. اس لیے اصلاح کرو مگر آہستہ آہستہ کرو. نہ کرو, نہ کرو تو نہ کرو, مسئلہ سمجھ لو کہ آپ کا یہ عمل سنت کے خلاف. اگر سنت پر آنا ہے تو سنت یہی ہے کہ لوگوں کو تھوڑا سا موقع دو, لوگوں کا ذہن بناؤ کہ بھی تقریر اتنے بجے شروع ہوگی, لوگ آؤ آؤ, اور جب وقت ہو جائے تو اذان دو, 10 منٹ کے بعد میں سنت پڑھنے کا موقع دو, اور پھر اس کے بعد میں نماز شروع کرو. میں نے ایک آیت کریمہ پڑھی تھی, اس کے تعلق سے مختصر سی بات سمجھ لو, زیادہ وقت نہیں. ہماری یہ دنیا کی زندگی ٹیمپریری زندگی ہے, اور ہماری زندگی کے بیچ کا مرحلہ ہے. ہم اس دنیا میں پیدا نہیں ہوتے. پیدا لفظ جب ہم بولتے ہیں, فارسی لفظ ہے پیدا, کے معنی دروازے کے اوجل میں تھا, اوٹ میں تھا, وہ سامنے آیا تو پیدا ہوا, ظاہر ہوا. لفظ پیدا فارسی لفظ ہے, اس کے معنی ظاہر ہونا. تو ہم اس دنیا کے اندر پیدا یعنی نتھنگ سے تھنگ نہیں بنتے. ہم پیدا کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے ہم معدوم تھے, نتھنگ سے, اور اب تھنگ بن گئے. ایسا نہیں, بلکہ پیدا ہوتا ہے انسان اس دنیا میں اوٹ میں تھا, اوجل میں تھا, پیچھے چھپا ہوا تھا, وہ نمودار ہوا, ظاہر ہوا. تو دایا نے ہاتھوں ہاتھ لیا, نہلایا دھلایا, اذان پڑھی. آج کل ایک روسی بتا رہی ہے ہاسپٹل میں بچے پیدا ہوتے ہیں, میرے بھی کئی بچے یہیں ہاسپٹل میں پیدا ہوئے. اس میں دو خرابیاں ہیں, ایک تو آپریشن ہونے لگے ہیں ہاسپٹلوں میں, شوگر کی وجہ سے ٹانگ کاٹ دی, اچھے ہو کر گھر چلے آئے, اس نے وہ ٹانگ اٹھا کر کوڑے میں پھینک دی, کتوں نے کھا لی. یہ غلط ہے. ارے بھائی تمہارا جو وضو کٹا ہے اسے مانگو ہاسپٹل سے, بھائی میرا میری ٹانگ جو کاٹی لاؤ مجھے دو, اور لا کر کے قبرستان میں دفن کرو. اسے نماز جنازہ نہیں پڑھنی, مگر اسے قبرستان میں احترام سے دفن کرو. میرے دانت شوگر کی وجہ سے ٹوٹنے لگے, تو میں نے دانت کئی دانت نکلوائے. تو جب دانت نکالتا تھا تو میں اس سے وہ دانت مانگتا تھا, میرا دانت لا. وہ پوچھا کرتے تھے سر, جتنے پھینک دیتا ہے, میں نہیں پھینک دیتا تھا, میرا دانت لا, اور لا کر کے گھر میں یاد میں جا کے دفن کرتا تھا. تو جسم کا کوئی بھی عضو ہو, وہ جسم کا عضو ہے, اس کا احترام ہے. اسے ہاسپٹل میں مت چھو, وہاں سے وہ عضو مانگ کر لاؤ, اور لا کر کے چھوٹا سا عضو ہو جیسے لاڑ. میں تو اس گھر کے آنگن پیچھے یارڈ میں دفن کرتا تھا, اور اگر ٹانگ پوری کرتی ہے تو قبرستان میں لا کے دفن کرو. دوسرا غلط, دوسری غلطی یہ ہے کہ ہاسپٹل میں بچہ پیدا ہوا, فلاں حضرت جی آئیں گے تو اذان و اقامت کریں گے. یہ غلط ہے. ارے بچے کے کان میں سب سے پہلے اذان و اقامت آنی چاہیے. اور کوئی نہ ہو تو, نہ ہو تو اس کی ماں ہے, جس ماں نے اسے جنا ہے. مسلمان عورت ہے, اذان و اقامت تو وہ بھی جانتی ہے, وہی ماں ہی اذان و اقامت کا ہے. انتظار نہیں کرنا. دنیا بھر کی آوازیں گانے کی, بجانے کی, بولنے کی, باتیں کرنے کی, بچے کے کان میں آوازیں پہلے پڑ گئی. نہیں, یہ غلط ہے. بچہ پیدا ہونے کے بعد
ہاسپٹل میں لے جاتے ہیں, دو ڈاکٹر کے لا کر دیتے ہیں. اسی وقت ماں اگر کوئی مر کے لیے اویلیبل نہیں ہے تو ماں ہی اقامہ کرے, اذان دے کہ ماں تو نفاس میں ہے. تو نفاس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے کہ جنابت میں, یعنی مرد جنوبی ہے, جنابت میں, حیض میں, نفاس میں اذکار کر سکتے ہیں, قرآن نہیں پڑھ سکتے. حیض میں, نفاس میں, جنابت میں قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے, لیکن قرآن کی کوئی آیت ذکر کے طور پر پڑھ سکتے. اور یہ تو اذان و اقامت ہے, ذکر ہی ذکر ہے, تو پھر وہ ماں کیوں نہیں دے سکتی؟ مگر لوگ جانتے ہی نہیں مسئلے کو. وہ آئے گا, مرد آئے گا گھر سے کہیں سے, وہ حضرت جی کو, بزرگوں کو بلائیں گے, وہ اذان و اقامت کریں گے, وہاں تک تو پتہ نہیں کتنی آوازیں پڑ چکی. یہ غلطی ہے. یہ مسئلہ عورتوں کو بتلاؤ, اگر کوئی اویلیبل نہیں ہے, جب بچہ نہلا کر کے لا کر ہاسپٹل والوں نے دیا تو پہلا کام اس کو اذان و اقامت ہے. تو ماں کوئی آدمی نہیں ہے, مرد ہونا بھی ضروری نہیں ہے, کوئی آدمی نہیں ہے تو وہی ماں جس نے جانا ہے وہی اذان و اقامت ہے. اذان ہو گئی, یہ اقامہ ہو گیا. یہ اقامہ کے معنی کھڑا کرنا, اذان کے معنی تو ہے اطلاع دینا, نماز حی علی الصلاہ, نماز کے لیے آؤ, اور اقامہ کے معنی کھڑا کرنا. ایک غلطی ہمارے یہاں بھی ہے, بریلویوں کے یہاں بھی ہے. ہمارے یہاں سب سے پہلے امام صاحب مصلی پر پہنچیں گے, لوگ کھڑے ہوں گے, پھر مؤذن صاحب دیکھیں گے, یعنی صفحے مؤذن صاحب سیدھی کر رہے ہیں, اور جب صفحے سیدھی ہوں گی تو اب وہ تکبیر شروع کر دے. ارے تکبیر تو اقامہ ہے, اور جب کھڑا کرنا نہیں پایا گیا تو یہ سب کیوں کھڑے ہوئے؟ اور امام صاحب کو کس نے کھڑا کیا جو ان مسلے پر آ گئے؟ اور بریلویوں کے یہاں یہ ہے کہ جب تک وہ تکبیر کہنے والا حیا علی الصلاہ نہیں کہے کوئی کھڑا نہیں ہوتا, نہ امام نہ مقتدی. اور پہلے تو اتنی سختی تھی کہ اگر کوئی کھڑا ہو جائے تو ٹانگے توڑ دیتے تھے. اب اتنی سختی بریلویوں کے نہیں رہی, لیکن مسئلہ ان کا یہی ہے, سب بیٹھے رہیں گے, جب قد قامت الصلاہ اب کھڑے ہوں گے, امام صاحب بھی کھڑے ہو کر آئیں گے. یہ بھی غلط ہے, اور ہم جو کرتے ہیں یہ بھی غلط ہے. کیوں؟ دلیل, دلیل یہ ہے کہ اقامہ کو کھڑا, اقامہ کہتے کھڑا کرنا, جب کھڑا کرنا پایا گیا تو لوگ کیوں نہ کھڑے ہوئے, حیا علی الصلاہ تک کیوں بیٹھے رہے؟ اقامہ کہ انہیں کھڑا کرنا, تو جب کھڑا کرنا پایا گیا تو لوگ کیوں نہ کھڑے ہو, حیا علی الصلاہ تک کیوں بیٹھے؟ کہ حیا علی الصلاہ کے نماز کے لیے آؤ. ارے نماز کے لیے آؤ, یہ اعلان تو اذان میں ہو چکا ہے حیا علی الصلاہ, اور اب مسجد میں جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں سب کھڑے ہو کر کے صفحہ درست کر لو. اور ہماری غلطی یہ ہے کہ ابھی اقامہ شروع نہیں ہوا, کھڑا کرنا نہیں پایا گیا, تم کیوں کھڑے ہو گئے؟ وہ تستاوی البراتی فقہ کی کتاب ہے جس سے فتوے دیے جاتے ہیں, اس میں یہ صاف لکھا ہے کہ کھڑے کھڑے اقامہ کا انتظار کرنا مکروہ. مگر ہم دیوبندیوں میں, صرف گجراتیوں میں نہیں, دیوبندیوں میں کہیں بھی ہوں, بس تن ہوا کھڑے ہو گئے, مؤذن نے الماری کھولی لاؤڈ اسپیکر نکالنے کے لیے ہم لوگ کھڑے ہو گئے. یہ ہماری غلطی, سب سے پہلے اقامہ شروع ہو گیا. اب اس پر قابو پانا بہت مشکل ہے, کیونکہ لوگوں کو ایسی عادت پڑ گئی ہے. تو میں نے اپنی مسجد میں یہ ہدایت دی, جو اقامہ کہنے والا ہے اس کو میں نے ہدایت دی کہ ایک بجے اقامہ شروع ہوگا, تو جب ایک بجنے میں دس سیکنڈ باقی رہیں تو تو کھڑے ہو کر اقامہ شروع ہوگا. وہ تو لوگ تو گھڑی دیکھتے رہتے ہیں, جب آخری پوائنٹ آئے گا تب لوگ کھڑے ہوں گے ایک دم. میں کہتا ہوں اسے دس سیکنڈ پہلے تو اقامہ شروع کر دیں. تو قابو پا لیا ہم نے, مؤذن کو ہدایت کرو کہ نماز وقت اتنے وقت پر اقامہ شروع ہونا, اسے دس سیکنڈ پہلے اقامہ شروع کر دیں. تو لوگ تو ان سے گھڑی دیکھ رہے ہیں, جب اقامہ شروع ہوگا تب کھڑے ہوں گے لوگ.
قابو پانے کا یہ طریقہ ہے, اس کے علاوہ ان قابو نہیں پایا جا سکتا. ہمارے یہاں الماری ہوتی ہے, اس میں لاؤڈ اسپیکر ہوتا ہے, مؤذن کھول کر کے لاؤڈ اسپیکر لا کر کے امام صاحب کو دیتا ہے. امام صاحب اپار جو ہوتے ہیں وہ الماری کھول کر لاؤڈ اسپیکر نہیں لے سکتے, مؤذن کی یہ خدمت ہے کہ وہ لا کر کے دے گا. امام صاحب اپاہج, ایسے اپاہج کہ جمعہ کے دن جب دوسری اذان ختم ہو جائے گی امام صاحب مخت پر بیٹھے ہوں گے, وہ مؤذن اذان لے کر آئے گا اور عصا لے کر کے یوں لا کر حضرت کو پکڑائے گا, تو حضرت پکڑے گا. حضرت یوں کر کے عصا نہیں لے سکتے, امام صاحب اپاہج, ان کے ہاتھوں میں بھی طاقت نہیں, پیروں میں بھی طاقت نہیں. تو میں نے قابو پانے کا طریقہ یہی لوگوں کو بتلایا اور ہم نے قابو پا لیا. ابھی 10 سیکنڈ باقی ہے اور جس نے اذان دی وہاں مؤذن نہیں ہوتا, مسجد میں جھاڑو کون دیتا ہے؟ متولی جھاڑو دیتا ہے. وہاں جھاڑو کیا دیتا ہے؟ ہوور گھمانا ہے, قالین پر ہوور گھمانا ہے تو متولی گھماتا ہے. امام مقرر مؤذن نہیں ہے, کوئی بھی اذان دیتا ہے کہ جس نے اذان دی وہ یہ قامہ کہے گا. تو اس کو میں نے سمجھا رکھا ہے کہ 10 سیکنڈ جب باقی رہے وقت میں اسی وقت اقامہ شروع کرنے کا. یوں ہم نے قابو پا لیا. بہرحال جو چیز عادت بری پڑ جائے تو اس کو چھڑاتے ہوئے بڑا مشکل ہوتا ہے. چائے کا داغ پڑ گیا, پان کا داغ پڑ گیا, کوئی اور داغ پڑ گیا, اس کو چھڑانا ہے تو بلوچ لاؤ یا لیمو نچوڑو اس کے اوپر, ربڑ, تب جا کر وہ داغ نکلے گا, آسانی سے نہیں نکلے گا. تو جو چیزیں عادت میں داخل ہو جاتی ہیں بہت مشکل سے نکلتی ہیں. بہرحال یہ دو غلطیاں ہمارے یہاں چل رہی ہیں. ہم آپریشن کرواتے ہیں اور اپنا الجو وہیں چھوڑ دیتے ہیں اور وہ ڈسٹ بن میں پھینک دیتے ہیں اور وہ ڈسٹ بن کہیں جاتا ہے, پھر ہمارا وہ الجو کتے کھاتے ہیں. لہذا چھوٹا بڑا کوئی بھی آپریشن کرواؤ وہ اپنا الجو مانگ لو, دانت نکلوائے اور دانت بھی مانگ لو, لاؤ بھائی میرا دانت, اور لا کر گھر کے یاد میں دفن کرو. چھوٹی سی انگلی کٹی, کبھی کبھی شوگر میں انگلی کٹتی ہے, اب انگلی لے کر قبرستان میں نہیں جانا, اس کو گھر کے یاد میں دفن کر دو احترام کے ساتھ. اور دوسرا یہ غلطی ہے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے دنیا میں ظاہر ہوتا ہے تو سب سے پہلے اذان و اقامہ کہنی, اس میں تاخیر جو ہوتی ہے یہ غلطی ہے. یہ اذان و اقامہ تو ہو گئی, نماز کب کھڑی ہوگی؟ اذان بھی ہو گئی, حیا علی السلام, دائیں کان میں اذان ہو گئی اور بائیں کان میں اقامہ ہو گیا. قد قامت الصلاۃ, نماز کھڑی ہو گئی, کب کھڑی ہوگی؟ یہ سوال حضرت شاہ عبد العزیز صاحب رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کیا. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب علیہ الرحمہ ہمارے ہندوستان کے بہت بڑے محدث گزرے ہیں, اور دارالعلوم دیوبند کا جو سلسلہ ہے وہ شاہ ولی اللہ صاحب سے جڑا ہوا ہے. ان کے صاحبزادے ہیں شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ, وہ بھی بڑے مذہب کے ذہین تھے. ان کی ذہانت کا ایک واقعہ, جو شاہ ولی اللہ صاحب کا انتقال ہوا ہے تو حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کے ایک شاگرد تھے, قاضی مظہری والے, قاضی ثناء اللہ, قاضی ثناء اللہ پانی پت, وہ تعزیت کے لیے وہاں سے چلے اور وہاں سے یہاں آتے آتے ہفتہ 10 دن لگیں گے. بیل گاڑی میں چلتے تھے, دہلی میں کرائے کی, تو 10 دن تک دہلی پہنچیں گے. وہ دہلی والا ہندو تھا اور قاضی صاحب پانی پت کے بہت بڑے عالم تھے, مفسر تھے بہت بڑے. تو اس نے قاضی صاحب سے پوچھا, قاضی صاحب اللہ میاں ہندو ہیں یا مسلمان ہیں؟ اب قاضی صاحب کی سمجھ میں نہیں آیا اس پاگل کو کیا جواب دے. تو حضرت نے فرمایا کہ بھئی ہم دہلی جا رہے ہیں, وہاں ہمارے حضرت کے لڑکے ہیں, تو یہ سوال ان سے کرنا. اس وقت شاہ عبدالعزیز صاحب کی عمر تھی 18 سال,
جب شاہ ولی اللہ صاحب کا انتقال ہوا تو شاہ عبد العزیز صاحب کی عمر 18 سال کی تھی, اور سب سے بڑے لڑکے وہ چار لڑکے تھے, حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کے چار لڑکے تھے, بڑے یہی تھے. خیر وہ وہاں اتنا دور سے آئے تو مہمان جو اس زمانے پہلے زمانے میں مہمان آتے تھے تو ہفتہ سے پہلے تو جانے کا نام نہیں لیتے تھے. آج کل لائف فاسٹ ہو گئی, مہمان آیا چائے دی, ابھی پیالی خالی نہیں ہوئی کہ میں جا رہا ہوں. زندگی فاسٹ ہو گئی, پہلے زندگی سلو تھی, بہت سلو زندگی چلتی تھی. ہمیں یاد ہے گاؤں میں مہمان آتے تھے تو تین دن سے پہلے تو کوئی جاتا ہی نہیں تھا, اور اس سے یہ پہلے ہفتے سے پہلے کوئی واپس نہیں جائے. تو اس عرصے میں اس ہندو نے, دہلی والے نے, دہلی بیل گاڑی کو کہتے ہیں, اس نے حضرت نوجوان لڑکے سے 18 سال کا ہے اس سے پوچھا, اجی یہ بتاؤ اللہ میاں ہندو ہیں یا مسلمان ہیں؟ تو حضرت نے جواب دیا کہ بھئی مسلمان ہیں یا نہیں اس کو تو رہنے دے دوں, ہندو نہیں, اور ہندو نہیں ہے اس کی دلیل یہ ہے کہ گائے کو شیر مار کھاتا ہے, گائے کو جنوب والے ڈراویز مار کر کھاتے ہیں. ہندوستان میں بہت سی جگہ پر گائے ذبح ہوتی ہے, اگر اللہ میاں ہندو ہوتے تو یہ گو ہتیا نہ ہونے دیتے, یہ گائکواڑ تھا, ہمارا یہ راندیر بھی گائکواڑ میں تھا, پورے گائکواڑ میں گائے ذبح نہیں ہو سکتی, وہ نام ہی تھا اس کا گائکواڑ. میرے یہاں ایک بیل بہت بوڑھا ہو گیا تھا, مرتا بھی نہیں تھا اور کھڑا بھی نہیں ہوتا تھا, تو میرے ابا نے اس کو ذبح کر کے دفن کر دیا. ہم گائکواڑ میں تھے, ہمارا گاؤں پہلا گائکواڑ کا گاؤں تھا, شکایت ہو گئی اور ابا کے خلاف مقدمہ چلا اور 100 روپے جرمانہ ہوا. اس زمانے میں 100 روپے بہت تھے, تو وہ ہندو حکومت کی گائکواڑ گائے ذبح نہیں ہو سکتی, بیل بھی گائے میں آتا ہے. تو حضرت نے فرمایا کہ دیکھو اللہ میاں ہندو ہوتے تو یہ گو ہتیا نہ ہونے دیتے, اور اتنے لوگ گائے کھاتے ہیں ذبح کرتے ہیں اور کھاتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ اللہ میاں ہندو نہیں, اس کی سمجھ میں آ گیا اور وہ مسلمان ہو گیا, کیونکہ ہندو نہیں ہے تو مسلمان ہے. حضرت نے یہ نہیں کہا کہ اللہ میاں مسلمان ہے, یہ نہیں کہا, یہ کہا ہندو نہیں, اور ہندو نہ ہونے کی دلیل یہ. بڑے ذہین تھے, ان کے ذہانت کا ایک واقعہ اور سنا. ایک پاگل تھا, وہ جامع مسجد پر آ کر کھڑا ہوتا تھا, اور جب نمازیں نکلتے تھے تو وہ اپنے عضو کو کھڑا کر کے کہتا تھا اللہ کا علی, اللہ کا علی, اللہ کا علی. اب پاگل کو ماریں تو کیا ماریں, سمجھائیں تو کیسے سمجھائیں؟ شاہ صاحب سے کہا کہ حضرت ایک پاگل ہے, ہر نماز میں آ کر یہ کرتا ہے. تو حضرت نے کہا جب یہ وہ یہ کرے تو اس کے کام میں کہہ دینا اللہ کے علی کے نیچے نقطہ نہیں, اور تیرے علیف کے نیچے 2 نقطے. وہ اس دن جو بھاگ گیا پھر نہیں آیا. بہرحال بڑے ذہین تھے, تو ان سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو ہم بچہ پیدا ہوتا ہے, ہم اذان دیتے ہیں, یہ خوابہ کہتے ہیں, نماز کب ہوگی؟ تو حضرت نے فرمایا جنازے کی نماز, اس اذان و اقامت پر جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے. دیکھو مسئلہ سمجھو, اقامہ ہو گیا اور امام صاحب نے نماز شروع نہیں کی, کسی کام میں مشغول ہوئے, وقفہ ہو گیا تو کوئی حرج نہیں, اسی اقامہ پر نماز شروع ہوگی. حدیث شریف میں ہے اقامہ شروع ہو گیا, اقامہ شروع ہونے کے بعد میں حضور گھر میں سے نکلے اور مصلی کی طرف جا رہے تھے, اور سب میں سے ایک آدمی آگے نکلا اور اس نے حضور سے کچھ باتیں شروع کی, اور اتنی دیر ہو گئی کہ پیچھے عورتیں بچے اور مرد
کھڑے کھڑے سونے لگے. پھر جب وہ بات پوری کر چکا تو حضور مسلم پر آئے نماز پڑھائی, اسی اقامے سے نماز پڑھائی, دوبارہ اقامہ نہیں ہوا. معلوم ہے کہ اقامہ اور نماز میں فصل ہو سکتا ہے. اب کتنا فصل ہو سکتا ہے؟ اتنا بھی ہو سکتا ہے اور اتنا بھی ہو سکتا ہے. یہاں اتنا فصل ہو گیا کہ پیدا ابھی ہوا, اذان ہوئی, اقامہ ہو گیا, اب نماز پڑھی جائے گی جنازے کی. یہ جنازے کی نماز پڑھی جاتی ہے, اس میں اذان نہیں ہے, اقامہ نہیں ہے. وہ اذان اور اقامہ کے بغیر کیسے جماعت شروع ہو رہی ہے؟ وہ اذان اقامہ ہو گئی ہے, اسی اذان اقامہ پر نماز پڑھی جا رہی ہے. تو میں کہہ رہا تھا کہ ہم اس دنیا کی, ہماری جو زندگی ہے, اس دنیا میں ہم نتھنگ سے تھنگ نہیں بنتے, عدم سے وجود میں نہیں آتے, نیست سے ہست نہیں ہوتے. اس دنیا میں تو ہم پیدا ہوتے ہیں, ظاہر ہوتے ہیں, پسے پردہ ہیں, سامنے آتے ہیں. پھر نتھنگ سے تھنگ کب بنے؟ جب دادا نتھنگ سے تھنگ بنے تب ان کی ساری اولاد نتھنگ سے تھنگ بن گئی. قرآن کریم میں بھی یہ مسئلہ ہے, حدیثوں میں بھی یہ مسئلہ ہے. دادا اور دادی کو تو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا, پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا ہاتھ دادا کی دائیں پیٹھ پر پھیرا اور بائیں پیٹھ پر دائیں ہاتھ پھیرا, اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں, پھیرا. تو ساری قیامت تک کی ان کی نسل اس وقت جس طرح سے وجود میں آ رہی ہے اسی طرح سے نکل آئی. دادا کے دادی کی پیٹ سے ان کی سلبھی اولاد نکلی, ان کی پیٹ سے ان کی سلبھی, ان کی پیٹ سے ان کی سلبھی. قیامت تک جس طرح سے وجود میں ہم آ رہے ہیں اسی طرح سے سارے انسان وجود میں آ گئے. تو ہم عدم سے وجود میں کب آئے؟ جب دادا ہمارے عدم سے وجود میں آئے. دادا تو مٹی سے بنے, ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دادا کی پیٹ سے نکالا, باقی اسی وقت ہم وجود میں آ گئے. پھر کیا ہوا؟ پھر اللہ تعالیٰ نے کلاس لی, اپنی تجلی فرمائی, تمام انسانوں پر اپنی تجلی فرمائی اور اپنی پہچان کروائی. پھر اللہ تعالیٰ نے ایگزام لیا اور ون کوشچن, ایک سوال. یہ بہت سخت امتحان ہے, اگر تین سوال ہیں تو ہلکا امتحان, پانچ سوال ہے تو اور ہلکا, اور اسکولوں میں تو سو سوال ہوتے ہیں. تو ون کوشچن ایگزام ہو رہا, اللہ نے سب سے پوچھا, الستو بربکم, کیا میں تمہارا پروردگار پالنہار نہیں ہوں؟ تو سب نے پرچہ لکھا, سو نمبر کا نہیں, سوا سو نمبر کا پرچہ لکھا. سب نے کہا بلا, کیوں نہیں؟ یعنی آپ اگر ہمارے پروردگار نہیں ہیں تو اور کون پروردگار ہو سکتا ہے؟ نام, عربی میں ایک لفظ ہے نام اور دوسرا لفظ ہے بلا, بلا میں مبالغہ ہے نام کے اعتبار سے. تو سوا سو نمبر کا پرچہ لکھا کہ آپ ہی ہمارے پروردگار رب ہیں, آپ کے علاوہ کوئی رب کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر کیا ہوا؟ بخاری شریف میں حدیث ہے کہ یہ جو روحیں پیدا ہوئی, جسم نہیں پیدا ہوئے تھے اس وقت, دادا کی پیٹھ سے جسم نہیں پیدا ہوئے تھے, روحیں پیدا ہوئی تھی. وہ ساری روحیں پلٹنے بنا کر, گروپ بنا کر کے عالم ارواح میں رکھ دی. اور بخاری شریف میں حدیث ہے کہ الارواح جنود مجند, جیسے ملٹری میں پلٹنیں ہوتی ہیں, ریجیمنٹ ہوتے ہیں, اس طرح سے گروپ بنا بنا کر کے روحیں عالم ارواح میں رکھ دی. اور دادا دادی کو, دادا دادی کو جنت میں بھیج دیا, دادا کو بھیج دیا, دادی کو. اس زمانے میں ملک اور بارڈر نہیں تھے جیسے آج دنیا ہے. آج دنیا میں چھوٹے چھوٹے ملک اور بارڈر اور پاسپورٹ اور ویزا, یہ 200 سال سے شروع ہوا, اس سے پہلے کہاں تھا؟ ساری دنیا میں گھوموں, سارا ملک اللہ کا ہے, نہ کوئی ویزا تھا, نہ کوئی بارڈر تھا, نہ کوئی مسلمان. کافروں کے ملک میں چلے جاؤ, کافی مسلمانوں کے ملک میں آتے, یہاں سے رہ کر وہاں بس جاؤ, وہاں سے آ کر یہاں بس جاؤ. تو آسمان و زمین کے درمیان میں بھی بارڈر اور ویزا نہیں تھا. اس لیے قرآن کریم میں ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے دادا اور دادی دونوں کو حکم دیا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم آپ اور آپ کی بیوی جنت میں جا بسو. اس آیت سے معلوم ہوا کہ دادی حوا اسی زمین پر پیدا ہوئی، جیسے دادا اسی زمین پر پیدا کیے گئے ہیں دادی بھی یہیں پیدا کی، اور دونوں سے کہا جنت میں بسو. اس زمانے میں اچھا جو سجدہ کروایا ہے دادا کو وہ زمین پر کروایا ہے، اور زمین پر سجدہ کرنے والوں میں ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. یہ ابلیس بھی آسمانوں کے اوپر سے جنت پر جاتا تھا کیونکہ بادل جیتا ہے ہی نہیں. پھر ابلیس نے دادا کو ورغلایا اور وہ درخت کھلایا جس کے کھانے سے اللہ نے منع کیا تھا. تب اللہ کا حکم ہے اہبطوا منہا جمیعا، اترو تینوں یہاں سے، دادا بھی دادی بھی اور شیطان بھی. اور فرمایا بعضکم لبعض عدو، تمہاری شیطان کے ساتھ ہمیشہ دشمنی چلے گی. اب بارڈر قائم ہو گیا، اب اوپر نہیں جا سکتے، نہ انسان جا سکتا ہے نہ جنات جا سکتے ہیں نہ شیطان جا سکتا ہے. انسان تو 100-200 مائل تک جاتا ہے چاند گاڑی کے اندر، اور شیاطین جو ہے آسمان کے قریب تک جاتے ہیں، آگے نہیں جا سکتے. بارڈر قائم ہو گیا، اس سے پہلے بارڈر نہیں تھے. اور جب دادا جنت میں کتنے دن رہے، اللہ جانے کتنے دن رہے، لاکھوں سال بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے کہا تھا کہ یہ درخت کے نزدیک مت جائیے. اللہ کے اس حکم کو آدمی جلدی سے نہیں بھولتا ہے، بہت دیر میں بھولتا ہے. تو بھولے نسیہ آدم ہو پر نسیہ ضروریت ہو. تو معلوم نے کتنا زمانہ رہے مگر جنت میں دادا دادی کی اولاد نہیں ہوئی، کیونکہ جیسے دادا دادی کو زمین سے پیدا کرنا مقدر تھا، ان کی اولاد کو بھی زمین سے پیدا ہونا. پھر جب وہ واقعہ پیش آیا اور دادا دادی اور ابلیس سب زمین پر اتارے گئے، اور زمین میں جو چیزیں زمین میں سے اگتی ہیں نکلتی ہیں وہ دادا دادی نے کھائی پی، تو جسم میں بلد بنا. جنت میں بلد نہیں ہوگا جسم میں، جنتیوں کے جسم میں بلد نہیں ہوگا. یہ جو بلد ہے یہ ساری خرابیاں پیدا کرتا ہے. ہمارے ناک میں رینٹ پیدا ہوتی ہے، بلڈ سے ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ بیماریوں کے دو گھڑ ہیں، پیٹ اور بلڈ. آدھی بیماریاں پیٹ سے پیدا ہوتی ہیں اور آدھی بیماریاں خون سے پیدا ہوتی ہیں، اور جنت میں کوئی بیماری نہیں ہے. لہذا جو کھایا کھاتے ہی ہضم ہو گیا، ایک نکار آئی اور ہضم ہو گیا. تو پیٹ کے جو آدھا بیماریوں کا گھڑ تھا وہ ختم، اور بلڈ وہاں ہے ہی نہیں، تو آدھی بیماری وہاں ختم ہو گئی. تو زمین پر جب آئے تو زمین کی پیداوار کھائی تو بدن میں بلڈ پیدا ہوا. یہ جو بلڈ پیدا ہوا پھر یہ جسم میں جا کر کے نطفہ بنا، مادہ بنا. پھر دو مادے جب رحم مادر میں پہنچے تو 40 دن کے بعد علقہ بنا، پھر 40 دن کے بعد مرغہ بنا، پھر 40 دن کے بعد ہڈیاں پیدا ہوئی، پھر 40 دن کے بعد گوشت ڈیوائڈ ہوا، اور پھر انسان تیار ہو گیا. جب حدیث شریف بخاری کی حدیث ہے کہ جب جسم تیار ہوا تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو حکم دیتے ہیں، اور وہ عالم ارواح میں سے وہ روح جس کے لیے یہ باڈی تیار ہوئی ہے وہ روح لا کر کے اس باڈی میں ڈال دیتا ہے. عورت رات میں سوتی ہے، اس کے پیٹ میں کوئی حرکت نہیں، اور صبح اٹھتی ہے تو پیٹ میں بچہ گھوم رہا ہے. کب یہ وجود پیدا ہوا؟ اب یہ باڈی وجود میں آئی، روح تو اس بہت پہلے وجود میں آئی. اب وہ روح لا کر باڈی میں ڈالی، گھر میں سے آدمی چابی لے کر چلا اور کار کھولی اور ونڈو کھول کر بیٹھ گیا. تو اس طریقے سے وہ روح آ کر کے فرشتہ ڈال دیتا ہے. ابھی دنیا میں آنے کے قابل انسان نہیں، تو 4 مہینے ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ بچے کو رکھتے ہیں،
آج کل جلدی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہاسپٹل میں ایک آرکیوبیٹر ہوتا ہے، ایک ڈبا ہوتا ہے جسے بچے گوون کر کے رکھ دیتے ہیں، اس کے اندر ماں کے پیٹ جیسا ماحول ہے، ایٹموسفیئر ہے، تو ماں کے پیٹ میں رکھا جاتا ہے اور اس دنیا کی غذائیں پہنچائی جاتی ہیں تاکہ دنیا کی غذاؤں کے قابل بنے. اور غذا کیسے پہنچتی ہے؟ یہ جو حیض کا خون ہے، یہ جو حمل ٹھہرتا ہے تو یہ بند ہو جاتا ہے، مگر بند نہیں ہوتا، ہر مہینے حیض آتا ہے اور رگوں میں وہ خون جمع رہتا ہے. جب بچے میں جان پڑ جاتی ہے تب یہ خون بچہ دانی میں ٹپکتا ہے اور بچے کے اوپر ایک مشیما ہوتا ہے، ایک گولا ہوتا ہے، وہ گولا اس کو چوستا ہے اور پھر اس کو ریفائن کر کے ناپ کے راستے سے پہنچاتا ہے اور ناپ کے راستے سے پہنچ کر کے چار مہینے بچہ اسی سے پلتا بڑھتا ہے. اور پخانا کہاں کرتا ہے؟ پخانا چار مہینے پیٹ میں رہتا ہے. چنانچہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اسے گٹی پلاتے ہیں اور گٹی نہ ہو تو شہد چٹاتے ہیں. اب بچہ کالا کالا پخانا کرتا ہے، یہ وہ چار مہینے کا پخانا جو جمع ہے وہ نکلتا ہے. اور اسی لیے بچہ پیدا ہونے کے بعد تین دن تک ماں کی چھاتی میں دودھ نہیں اترتا ہے، کیونکہ پیٹ خالی نہیں ہے. اگر دودھ اترے گا تو دودھ پیے گا تو پیٹ خراب ہو جائے گا. جب پیٹ بالکل کلیئر ہو گیا اب ماں کی چھاتی میں دودھ نہیں اترتا ہے، اب بچہ پینا شروع کرتا ہے. پھر چار مہینے کے بعد میں بچہ پیدا ہوا، یعنی نتھنگ سے تھنگ بنا نہیں، نتھنگ سے تھنگ تو چار مہینے پہلے ماں کے پیٹ میں بن گیا تھا، اور وہ چار مہینے پہلے بھی باڈی نتھنگ سے تھنگ بنی تھی. اور خود روح تو آدم علیہ السلام جب پیدا ہوئے ہیں تب روحیں ساری پیدا ہوئی. پھر اللہ کا نظام دیکھو، جس کی کیئر کرنے والے ہیں وہ سست پیدا ہوتا، کمزور پیدا ہوتا ہے، اور جس کو کوئی گود میں اٹھا کر گھومنے والا نہیں وہ طاقتور پیدا ہوتا ہے. بہن گابن تھی، رات کو سوئے پڑے ہیں لوگ گھر کے اندر، رات میں بچہ پیدا ہوا، کس نے نہلایا؟ ماں نے چاہتی ہے. جب صبح اٹھ کر آئے اور گھاس ڈالی تو بچہ بھی آ کر کے تن کے چپتا ہے اور دانت لے کر آتا ہے. بھینس کا بچہ سارے دانت لے کر آتا ہے، کیوں؟ اسے کون اٹھا اٹھائے پھرے گا؟ اور انسان کا بچہ اٹھا اٹھائے پھرنے والے ہیں تو دانت لے کر نہیں آتا، اگر دانت لے کر آیا تو اس کی ماں ہی بھاگے گی کہ بھوت آ گیا. تو یہ اللہ کا ایک نظام ہے، جو مخلوق جو قوی ہوتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ دوسرے انداز پر اس دنیا میں بھیجتے ہیں اور جو ضعیف ہوتی ہے اسے دوسرے انداز پر بھیجتے ہیں. بہرحال یہ ہماری جو دنیا کی زندگی ہے یہ ایک بیچ کی منزل ہے. عالم ارواح کی زندگی پہلی منزل ہے، پھر یہاں سے یہ دنیا ہماری دوسری منزل ہے، پھر مر گئے، مر گئے یعنی باڈی یہیں پڑی رہی اور روح گئی. دنیا کی تمام زبانوں میں ایک ہی محاورہ ہے، انگریز میں کہتے ہیں پاس اوے، پاس اوے آگے گئی. گجراتی میں کہتے ہیں گزر گیا، یہ گزر فارسی لفظ ہے اور گیا اس کا ترجمہ ہے، دونوں کو ملا کر کے استعمال کرتے تھے پھر بگاڑ کر کے گزر گیا. اردو میں کہتے ہیں انتقال ہو گیا، یعنی ایک جگہ سے دوسری جگہ گیا. اور اردو میں کہتے ہیں مر گیا، یہ مرہ فعل ماضی ہے، گیا اس کا ترجمہ ہے، مرہ گیا. اور یہ چارپائی پر پڑا ہے یہ کون ہے؟ یہ تو لاش ہے، لاش ہے ہی ان، کوئی چیز نہیں. اور یہ ماں کے پیٹ میں نطفے سے یہ باڈی بنی ہے، مٹی سے بنی ہے تو مٹی کے حوالے کر دی، یہ کہہ کر کہ منہا خلقناکم، ہم نے تمہیں اسی مٹی سے پیدا کیا. وفیان وہی دکھو، پھر ہم تمہیں اسی کی طرف ریٹرن کر رہے ہیں. وہ منہا نخرجکم تارۃ اخرى، ہمیشہ ریٹرن نہیں کر رہے، ایک مرتبہ پھر نکالیں گے. اور روحیں کہاں گئی؟ عالم برزخ میں گئی، عالم برزخ میں روحیں چلی گئی. پھر یہ جب دنیا
کا اینڈ آئے گا, قیامت کا دن آئے گا. اردو عربی میں کہتے ہیں یوم الآخر, اس دنیا کا لاسٹ ڈے, آخری دن آئے گا. تو اللہ تعالیٰ ایک بارش برسائیں گے اور تمام وادیاں زمین میں سے گھاس کی طرح اگیں گی, ماں کے پھر سے نہیں پیدا ہوں گی. تمام وادیاں وہ جو پہلی مٹی زمین میں بنی ہے اسی مٹی سے دوبارہ بدن بنے گی. اور جب یہ بدن تیار ہو گئے تو حضرت اسرافیل کو حکم ہوگا, وہ سور پھونکیں گے اور تمام روحیں دنیا میں واپس آئیں گی, اور آ کر کے ہر روح اپنی باڈی میں داخل ہو جائے گی. اس کے بعد پھر حساب کتاب ہے, پھر اس کے بعد یہ حساب کتاب بھی اسی زمین پر ہونا ہے. پھر اس کے بعد میں جہنم پر اور بریج ہے, اس کا ایک سرا زمین پر ہے اور ایک سرا جنت میں ہے, اور نیچے جہنم ہے. جن جن کا حساب ہوگا پل سراط سے گزرو, اگر جہنمی ہے تو نیچے سے آنکڑے نکلیں گے پکڑ کے نیچے لے جائیں گے, اور جنتی ہے تو اپنے عمل کے اعتبار سے جنت میں پہنچ جائے. اب جنتی ہمیشہ جنت میں رہیں گے, جہنمی ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. تو ہم نتھنگ تھے, تھنگ بنے جب دادا پیدا ہوئے تب, پھر اس کے بعد ہمیں مرنا نہیں, وہاں سے منتقل ہو کر یہاں آئے, یہاں سے منتقل ہو کر جنت اور جہنم میں جانے والے گئے, اور پھر وہاں تا ابد رہنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ایک مسئلہ تم نے سنا ہوگا کبھی, شوہر بدتمیز ہے, نمک اگر ہلکا یا تیز ہو جائے تو بیوی کو مارتا ہے. تو مسئلہ لکھا ہے کہ عورت سالن کا نمک چکھ سکتی ہے. یہ مسئلہ کتابوں میں جانتے ہو, مگر چکھنا کیا ہے, زبان نکالے اور سالن میں لگا کر تھوک دے, نگلنا نہیں ہے. جو سالن زبان پر رکھا اسے نکلے گی تو روزہ ٹوٹ جائے, زبان نکال کر کے زبان پر رکھے تو پتہ چل گیا نمک تیز ہے ہلکا ہے, ابھی تھوک دے. یہ چکھنا ہے, چکھنا میں سمجھا رہا ہوں. چکھنا کس کو کہتے ہیں؟ تو ہم یہاں دنیا میں جو مرتے ہیں مرتے نہیں ہیں, چکھتے موت کا مزہ چکھتے ہیں. اور موت کا مزہ بھی ہماری باڈی چکھتی ہے, یہ روح تو گئی پر رہا. تو فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. معلوم ختم نہیں ہونا, نہ باڈی کو ختم ہونا, باڈی میں مٹی ہو جائے گی اور مٹی کے اندر وہ مٹی رہے گی, اور روح تو بے حالی ہی رہے گی عالم ارواح میں, عالم برزخ میں. فَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اللہ نے فرمایا کہ جو تم دنیا میں عمل کرتے ہو ایمان اور اعمال صالحہ, اس کا پورا بدلہ تمہیں قیامت کے دن ہی ملے گا, اس دنیا میں نہیں. دیکھو میرے بھائیو, ہم نوکری کرتے, پہلے سال میں ایک مرتبہ تنخواہ ملتی, پھر مہنگائی ہوئی تو سال میں دو مرتبہ تنخواہیں ملنے لگی, پھر اور مہنگائی ہوئی تو ہر مہینے تنخواہ ملنے لگی, اور یورپ اور امریکہ جہاں بہت زیادہ مہنگائی ہے ہر ہفتے تنخواہ ملتی. تو بیرنس پرانی بات لو, سال میں ایک مرتبہ گورنمنٹ کی طرف سے تنخواہیں ملتی تھی, پولیس والوں کو بھی سب کو سال میں ایک مرتبہ تنخواہ. اب سال بھر دو بھاگو, گاڑی میں اپنا گیس ڈالو پیٹرول ڈالو اور جاؤ اور آؤ, اور شام کو خالی ہے. کوئی اگر کہتے ہو کہ پاگل ہے, اپنا پیٹرول خراب کر کے جاتا رہتا ہے, لاتا کچھ نہیں. میں کہا 31 تاریخ کو لاؤں گا, پہلی تاریخ کو لاؤں گا, ٹھیلا بھر کر روپے لاؤں گا. تو 30 دن کے فصل کو ہم فصل نہیں سمجھتے, اس امید پر کہ اگلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تنخواہ ملے گی ہم بھاگ دوڑ کرتے ہیں. اور میں نے کہا کہ پہلے سال میں ایک مرتبہ تنخواہ ملتی تھی, اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتے تھے. تو اللہ کی یہ دنیا ہے, یہاں بھی تنخواہ ملے گی, دنیا جو ختم ہوگی. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ, اچھے اعمال ہیں برے اعمال ہیں, اس کا پورا پورا بدلہ تمہیں قیامت کے دن ملے گا. کیا ملے گا بتا دو,
فرمایا فمن زحزحا عن النار وادخل الجنه فقد فاز. اگر قیامت کے دن تمہیں جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت حاصل کرنے میں تم کامیاب ہو گئے تو تمہاری پانچوں انگلیاں بھی میں. فمن زحزحا عن النار, جو جہنم سے دور کر دیا گیا ہے, وہ ادخل الجنہ, وہ جنت میں داخل کیا گیا, فقد فاز, اس کے پانچوں انگلیاں بھی میں. یہ آدھا مضمون ہے. دوسرا آدھا سمجھو, جو جنت سے دور کیا گیا, جس کو جہنم میں ٹھونسا گیا ہے, تو لٹیا لوٹی, یہ دوسرا آدھا مضمون ہے. یہ آدھا بیان کیا, دوسرا آدھا خود سمجھ لو. پھر فرمایا یوم الحیات الدنیا الا متاع الغرور, انسان آخرت سے غفلت برتتا ہے یہ دنیا کی چار دن کی زندگی کی وجہ سے. سونا ہے, فجر کی نماز گئی, کاروبار کرنا ہے, نوکری کرنی ہے, کئی نمازیں گئی. تو قرآن نے کہا کہ یہ جو دنیا کی زندگی ہے یہ تو دھوکہ دینے والی ٹٹی ہے. ٹٹی گجراتی میں کہتے پاخانے کو, اردو میں پاخانے کو ٹٹی نہیں کہتے. کھیت میں لوکی بوئی, پرول بویا, تو اس کے لیے پورے کھیت میں ایک لکڑیاں کھڑی کر کے ایک چھپر باندھتے تھے جس پر وہ چل چلتے. یہ جو ہے یہ ٹٹی ہے. تو پرول کے تو پودے ہلکے ہوتے ہیں, لیکن اگر لوکی بوئی اور ٹٹی کمزور ہے اور درخت اس کے اوپر بیلے بہت چل گئی اور بھار ہو گیا, وزن ہو گیا, تو وہ تو ٹٹی ٹٹی ٹوٹے گی اور گرے گی. اس نے دھوکہ دیا. تو یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ دھوکے کی ٹٹی ہے. کب یہ ٹوٹ جائے اور کب نذیر اکبر آبادی ہے, بڑا شاعر ہے, ایک منٹ لوں گا, زیادہ نہیں لوں گا. نذیر اکبر آبادی ایک بڑا شاعر ہے, اس نے کہا ٹک ہرس و ہوا کو چھوڑ دیا, مدیش بدیش تیرے مارا, ٹک مانے ذرا, ٹک ہرس و ہوا کو چھوڑ دیا, مدیش بدیش میرے پارا پھرے مارا, قزاق اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا. پہلے موبائل مارکیٹ ہوتے تھے, تاجر جانوروں پر ہر چیز بیچنے کی خرید کر کے پورا ریور لے جاتا تھا, اس کو لادی کہتے تھے, اور کسی شہر میں جا کر کے باہر میدان میں دکان لگاتا تھا, پھر ڈول بجاتا تھا, تو لوگ آ کر خریداری کرتے تھے. اس کو کہہ رہا تھا ٹک ذرا, ٹک ہرس و ہوا کو چھوڑ دیا, یہ جو لالچ تیرے اندر ہے اس کو چھوڑ, مت دیش بدیش پھرے مارا. پاسپورٹ ویزے تو تھے ہی نہیں, یہ ملکوں کے ملکوں کے ملکوں کو مارکیٹ گھومتی تھی, تو دیش بدیش کیوں مارا پھر رہا ہے؟ زندگی گزرنے کے بقدر تو تجھے روزی تیرے ملک میں ملے گی, اتنے سارے دنیا کے اندر کیوں مارکیٹ لے کر گھوم رہا ہے؟ تھوڑی ہرس و ہوا کم کر, ٹک ٹک ہرس و ہوا چھوڑ میا, مت دیش بدیش پھرے مارا. قزاق اجل کا, قزاق اجل کا یعنی موت کا فرشتہ, دن رات لوٹے ہیں بجا کر نکارا. پہلے جو ڈاکو ہوتے تھے ان کا پورا گروپ ہوتا تھا, تو پہاڑوں میں رہتے تھے, پھر وہ جب گاؤں کو لوٹنے کے لیے آتے تھے تو سارا گاؤں ایک ایک گھر لوٹ لیتے تھے, کسی کو چھوڑتے نہیں تھے, اور گاؤں کے چاروں طرف ڈھول لے کر کے ان کے آدمی کھڑے ہوتے تھے, انہوں نے ڈھول بجانا شروع کیا, اب اس گاؤں کا کوئی باہر نہیں نکل سکتا اور باہر کا کوئی آدمی اندر نہیں آ سکتا. تو جن کے دوپہر کو ڈھول بجا کر کے گاؤں لوٹ رہا ہے, لوٹا جا رہا ہے, تو قزاق اجل کا موت کا فرشتہ وہ بھی رات دن ڈھول بجا بجا کر لوٹ رہا ہے, اس کا خیال کر, وہ کسی بھی وقت آ کر کے تیری کہہ رو لا آپ نے. تو اس لیے زیادہ دنیا کی
بقدر ضرورت ہی دنیا میں مشغول ہونا چاہیے, اور رزق حلال حلال ہے, کماؤ ضرور, مگر جب ہرس ہو, ہوا ہو جاتی, خواہش اور ہرس آتی ہے, تو پھر حلال حرام کا آدمی خیال نہیں کرتا ہے, ایسا مت کرو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.